میری یہ ساری مدرسہ سنیا رہنا. میں امام حسین علیہ السلام کا بہت ذاکر ہوں. میں گھر میں شعر لکھتا ہوں. میں نے لکھتا میرے شعر چلے خدا کی نفی نہ کی. پلیز میں سارے جان رہے ہو میں ادھر نہ کڈن نہیں آیا. نہ میرے کو مل گئے باہر من کے میرے کوئی آکسیجن نہ ایک ٹھنڈا پڑے تے گرم پڑے میری صحت کے اثر نہیں. ساری بات ہے سوری. میں کتنے مطمئن ہوں تو سر سوچ نہیں سکتے. میں اپنی کارکردگی دے میں اپنی پڑھائی کی اتنے مطمئن ہوں کہ میرے کو نہ بندے کی ضرورت ہے نہ میرے کو رش کی ضرورت ہے میں کو کدے پیار کی ضرورت ہے. اور میں کو اللہ کی بار گاہ میں سر سروں. خلیق شاہ جی روزے تک سیدھا پڑھیا بولو مارم دار نماز سے پڑھیا حضرت عمران سے پڑھیا. مت سنو اگر کوئی بندہ خدا کے خلاف گل کرے گا. خدا کا مقام بہت بلند ہے. علی کا بھی اللہ ہے. نبی کا بھی اللہ ہے. اللہ سب کا اللہ ہے. بعض جاہل ذاکرین انہوں کو نہیں سمجھتے کہ ساڈا کتنا نقصان پہ کر دیں. سر چو یار ہمیشہ تو چنگی گال سے چوپ کی اور تو سر تائید نہیں کی اور تک کون سمجھے سی. مت بولو انہوں کا کیا دیکھنا سیدھے پہ انہیں شیر کے کہ خدا کی نفی تھی پی. علی نال خدا دا کوئی مقابلہ نہیں. امام حسین نال علی دا کوئی مقابلہ اللہ دا کوئی مقابلہ نہیں. اللہ دی پہچان کرواون والے اے حسین تے مولا علی. دنیا میں دکھاون والے یہ گل ذہن نشین کر لو. بھاوے اور تمہیں میرے کو فیل قرار دو بھاوے پاس قرار دو گل میں تک وہ کی جڑی پرماننٹ اور ایک کلاس والے کہ کوئی ذاکر ٹھیک ہے کہیں تک کلام پڑھ دیں ذاکر پتہ نہیں ہوتا وہ ٹھیک ہے کہیں تک کلام پڑھ دیں جن اصا مشرق صحیح من واسطے تیار کی ہوئے لوگ یہ واقعی کافر ہیں جڑے اللہ نال علی کا مقابلہ کر دیں اور اللہ نال حسین کا مقابلہ کر دیں. پلیز بڑی مہربانی بھاجی میری نصیحت ہی ہوئے. میں امام حسین سب بڑا لکھا ذاکر ہوں. میں جاہل ذاکر نہیں ہوں. میں کوئی اچھے برے دل کا بھی دے اور میں یہ سمجھتا پیا کہ سارے خلاف کتنا وار کر رہے اتنا ورگ ہو رہے ہیں شریعت کے خلاف اتنا ورگ تو سب سوچ ہی نہیں سکتے اور ان قریب انہوں کا دماغ کئی قوم کو اقلیت قرار دے دیا اور جدا ایسا مشرکانہ گل نہیں کرے اس کو میں کھلی گل کرتا پیا ظاہر لوگ اکثر یہ مشرک کرے. لہذا امام حسین کو ناراض مت کرو. مولا علی کو ناراض مت کرو اور انہوں کا مقام دو. اللہ کو اللہ کا مقام یاسر بھائی تجھے غور نہیں کیتا کہ جڑے آڈینس ہے نا جڑا میرا مجمع ہے یہ میرا مجمع انہیں چند بندے غور کیتے اور اللہ میں عباس کی قسم ہے میں تک غلط نہیں آتا پیا. میرا اللہ جان دے میں اللہ کی بارگاہ سن سنوں گا. خدا بہت بڑی پاور ہے. سائنس ہے نا سائنس میری مجلس کی گئی ثابت کیا کہتا ہے میں سائنس پڑھی میڈیکل کوئی بھی سائنس پڑھے نہ وہ منگتی ہے پروف. وہ پروف منگتی ہے تو جب تک پروف نہ ملے گی نہیں گال نہیں منی پڑی. سر چاؤ سر چاؤ اتنا کوئی گال کہہ نہیں دے سامنے وہ منگ دن آ دن اگر تھوڑا خدا ہے تو وہ دکھاؤ سامنے کہیں گے خدا ہوتا تو سر خدا ریٹے ہاں خدا ملے نہ جائے جڑے لے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا دی بارگاہ جھکے خدا ہوں جڑے ویلے علی کی اچھیت علی کی ہوئے گا بڑا شخصیت اللہ دی بارگاہ جھکی دنیا کو پتہ لگا کہ یہ بڑے لوگ اگر جھکے پہن اٹ مینس کوئی پاور ہے اور وہ پاور خدا ہے. میری گل سمجھتے پہ ہو اے میری تبلیغی میں میری تبلیغی میں اج کی مجلس سے تبلیغ کی میرا آمن اللہ کو چنگا لگی
انہاں دا سنن اللہ کو چنگا لگا، باڑی مجلس قبول ہے۔ اس مجلس میں خدا دی ربوبیت کے دسائے کہ خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنی بڑی بڑی پاور ہے۔ ناراض نہیں لیتا ہے، صرف پانچ یا سات منٹ کی بھائی مجلس ان کے بعد صاحب پڑھے، جناب اعجاز خان صاحب پڑھے اور جناب شاہ صاحب ساجد شاہ صاحب پڑھے۔ میری گھر غلط نہیں خان صاحب، تصا مولا دے سینئر مدار خان ہو، تصا سینئر مدار خان ہو، عالم ہو، اور ساجد شاہ تصا پڑھے لکھے ہو۔ یہ پڑھے لکھے ذاکر دی ہی وقت قوم کو ضرورت۔ میں گھر غلط ساجد شاہ نہیں کی، اگر تم پڑھے لکھے ہو میری گھر کی تائید کرے سو۔ سارا ایک دشمن نہیں، سارے دو دشمن، سارے اپنے ہی سارے دشمن، ایک دشمن نہیں ہے، سارے دو دشمن جی، ایک سارا اپنا سارا دشمن ہے جہاں شیعہ ماڈریٹ نہیں کرتا۔ ماڈریٹ کا مطلب انگلش جدید، ماڈریٹ نہیں کرنا چاہتے، سارا اپنا شیعہ، سارا اپنا شیعہ ہے کہ شیعہ کے ہے دروازہ بند ہوئے، اندر ساؤنڈ کی آواز اڑی ہوئے، ایک اپنا ہک ذاکر ذاکر بچی ہک مولوی پڑے مجلس مک جائے، نہ سلجھ نہ ہوئے، نہ شبی ہوئے، نہ تازیہ ہوئے، نہ یا علی مدد ہوئے، نہ علی کا نعرہ ہو۔ یہ سارے اپنے شہر وہ مذہب سب جدید کرنا چاہتے ہیں، جی میں کہ ایسا میں ہوں 20 جولائی کو انگلینڈ میں ڈبیا، میں 26 اگست کو پیرس میں ڈبیا، اتنے مجلس ہوں گے اندر کمرے کے بچ۔ لیکن ہوں قوم نے بھی لائسنس دے دی، دامی والے نے انگلینڈ کی لائسنس روڈ کے اتنے سگلی جلدی ہے ماتا نہیں تھی۔ لیکن اتو دے پاکستانی شیعہ اور پاکستانی آدمی نے اندر ڈھک دیتے، یہ سلجھنا سمبل ہے یار، یہ مدد یار دشی ہے، یہ تازی یہ سارا سمبل ہے، یہ سارے مشہور ہیں لوگ آدھے یہ علی مولا دشی ہے، یہ جلوس کٹی ہوئے دن ماتم کے خلاف ہیں سارے شیعہ، اگر ماتم روک دیا بل بھی چھٹیا دیا۔ میں انتہائی امپورٹنٹ ڈالی تھا سر، انتہائی اہم ڈالی ہے سر، میں نہ کہیں دے خلاف بولا، میں نہ کہیں دے خلاف گل کی، میں جو حق آئی وہ میں دسا رہا بس ختم، اج نہیں میری مجلس ختم، تھوڑی مہربانی میں قصیدہ پڑھتا، میں اپنی جا کے کر لیے ایک قصیدہ پڑھے ایک نعت پڑھیے، اور اتنا خوبصورت میں لیکچر تک دیتے، اتنا عظیم لیکچر دیتے تک کئی سارا ڈیمان چ نہیں دے بنا۔ لیکن مہربانی کرے تو ساری ایک شٹکا تب بچا سکتے، شٹک لال کا مطلب ہے کہیں کوئی اٹھی کہنا ہیلو بھائی ناراض نہ تھا، یہ ستر نہ پڑ پڑ ٹھیک ہے بھائی بھائی، اگر ایک دم یاد سے آ رہے تو بہر اس کو ضرور آ جائے، تو یار پلیز تیری مہربانی یہ ستر نہ پڑ، یہ سارا نقصان ہے۔ بڑے شریف انداز بڑے پیارے ٹھیک ہے، بالکل لڑائی شڑائی بالکل اونچا نہیں بول، مہذب طریقے نال اس کو اکڑے۔ میرا ادا تقریباً کوئی 3000 کسی رہی گئی، ایک جا کے رکھا دو جن میں کھلا خدا دے خدا کو لیٹ ڈاؤن کیتا ہوں، ایک جگہ تک میں دسو میں ہمیشہ اللہ کا کتے رکھے کہ میرا قصیدہ سنو تو قدرتی قصیدہ ہی میرے بانی مجلس کی فرمائش ہے، انہیں جڑا قصیدہ دسے ہاں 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 کیا جوڑ پیا ملے۔